एंड वेलकम टू ज़रा हट के। मुबशर ज़ैदी, ज़रार खोड़ो और वसतुल्लाह खान का सलाम। हम सहाफ़ियों में एक अजीब बुराई है, सुबह उठते ही वॉशरूम जाने से पहले हमें अखबार पढ़ने की बहुत बुरी आदत है। और जैसे ही आज मेरी अखबार पर नज़र पड़ी तो एक हेडलाइन नज़र आई, पाकिस्तान का सबसे बड़ा अखबार है जंग, उसमें पनामा लीक्स की खबरों में नवाज़ शरीफ का नाम गलती से दिया गया है। ICIJ ने गलती तस्लीम करके वापस ले लिया, साथ ही और उसके बाद साथ ही जो उनकी सिस्टर पब्लिकेशन है द न्यूज़, उसमें भी था कि नवाज़ ने मिस्टेकनली अपीयर्ड इन न्यूज़ ऑन पनामा पेपर्स। ICIJ ने अपनी गलती तस्लीम कर ली, तो मैंने तो कहा भाई ये केस खत्म, और बस वो करके मैं तो वॉशरूम भी नहीं गया। उसके बाद डूब गई। एग्जैक्टली, मैंने अपने रिपोर्टर्स को यार फोन करकाया, मैंने कहा भाईजान आपने फौरन इस खबर को चेक करना है, बड़ा वरना मसला हो जाएगा। क्योंकि बिल्कुल हर तरफ में मुझे तो लगा के पास रह गया जाता है बात करने, यही ना यार, सही बात है। और मेरे जहन में हमारे प्राइम मिनिस्टर की एक तस्वीर उभरी जिसमें उनकी चेहरे के गिर्द एक हाला बना हुआ था, यानी बिल्कुल फरिश्ता, धुल गए वो। तो मैंने कहा कि भाई ये वाकई, या फिर मेरे जहन में ख्याल आया कि यार लेकिन प्राइम मिनिस्टर का नाम तो वो उनकी कोई फैमिली का नाम नहीं था, मेरे ख्याल है कोई उनके कोई बच्चों का नाम था शायद। हाँ उनका नाम तो ऐसे ही कुछ था, उनका नाम तो नहीं आया था। लेकिन फिर मैंने कहा कि ICIJ वाले टीवी भी ऑन किया होगा शायद। बिल्कुल टीवी ऑन किया, तो टीवी मतलब ज़ाहिर रिपोर्टर्स को मैंने कहा कि भाईजान ये बड़ी सबसे बड़ी स्टोरी आज की यार, मतलब हाँ 6 कॉलम की खबर छपी हुई है फ्रंट पेज पे यार, वो छोटी भी बात है भाईजान इतनी। और तो फिर मैंने ज़ाहिर है जियो भी लगा लिया, और जियो लगाते ही तो मेरे तोते जो रहे सहे थे वो भी उड़ गए। तो देखिए कि जियो क्या कह रहा था उस वक्त। पनामा लीक्स की दस्तावेजात में वजीर आजम नवाज शरीफ का नाम गलती से दिया गया। पनामा लीक्स जारी करने वाली तंजीम ICIJ ने गलती मान ली, वजाहत दे दी। ऑफशोर कंपनियां नवाज शरीफ के बच्चे चलाते हैं। 21 अप्रैल 2016 को हसन नवाज और हुसैन नवाज के नाम अपडेट कर दिए सर। और इस बुलेटिन में मजीद खबरें हम शामिल ये कर रहे हैं कि अगर आप आग में कूद जाएंगे तो आप जल जाएंगे, और अगर आपने नहर में कूद दिया तो आपके कपड़े गीले हो जाएंगे, हो सकता है कि आप डूब जाएं। यार अच्छा, ICIJ ने एग्जैक्टली कहा क्या है? हाँ पहले तो आप ये बताएं आपने क्या पूछा था। नहीं अभी वो उसमें तो आते हैं ना सर, पहले इस बात पे आते हैं ना कि पहले तो उनकी एक जनरल वजाहत आई है, ठीक है, क्योंकि जाहिर है लोग कह रहे हैं कि यार आप लोगों ने इतना बड़ा भंड मार दिया है, हमारे निर्दोष वजीर आजम को दोषी ठहरा दिया, अपने नायक को खलनायक बना दिया। एनीवे, पॉइंट बीइंग के उनका कहना था कि जी जो ओरिजिनल जो जुमला छपा था वो ये था कि द फाइल्स एक्सपोज्ड ऑफशोर कंपनीज कंट्रोल्ड बाय द प्राइम मिनिस्टर ऑफ आइसलैंड एंड पाकिस्तान। जो अब वजाहत दी है, अब क्लैरिफिकेशन हुई है, उन्होंने कहा कि एक एडिटिंग एरर हुआ इस जुमले में, जिसमें यह तस्वुर दिया गया कि पाकिस्तान के वजीर आजम ऑफशोर कंपनीज को कंट्रोल करते हैं, जिनका जिक्र पनामा पेपर्स में किया होगा। हालांकि हकीकत यह है कि ये ऑफशोर कंपनीज उनके बच्चों के नाम में है, और पूरी जो डिटेल दी गई है कहीं उसमें यह नहीं कहा गया कि ये वजीर आजम के नाम पहले दिन से ही नहीं कहा गया, और ना ही किसी ने कभी कोई जिक्र किया है। पहले दिन से बात हो रही है कि भाई जो वजीर आजम के बच्चों ने ये ऑफशोर कंपनीज बनाई है, तो उसका पैसा कहां से आया पता नहीं, किसने कह दिया कि वजीर आजम के नाम पर जो है ना। थोड़ा अगर आप दायरे को बड़ा करें, डेविड कैमरन का नाम तो नहीं है ना, बिल्कुल। वो ऑफशोर कंपनी ट्रस्ट जो थी, ऑफशोर ट्रस्ट, उनके वालिद साहब ने बनाई, बिल्कुल। उन्होंने फायदा उठाया। आइसलैंड के वजीर आजम का डायरेक्टली नाम नहीं है, बीवी की थी, वो मालिक थे, और उनकी बीवी, मतलब दोनों मुश्तरका मालिक थे इसके। फिर उसने बकौल उनके उसने अपने शेयर बेच दिए अपनी बीवी को, तो मौजूदा जो कंपनी है उसमें आइसलैंड के प्राइम मिनिस्टर का कोई हिस्सा नहीं है। ज़ार पुतिन द फर्स्ट ऑफ रशिया का भी एक्चुअली तो नाम नहीं है, लेकिन उन लोगों का नाम है जो पुतिन के साथ लिंक्ड हैं। अच्छा, क्योंकि आपको पता है कि जो भी सियासी दंगल होता है आजकल, या जो भी फंडा होता है, तो सोशल मीडिया पर वो जंग लड़ी जाती है। तो सुबह से सोशल मीडिया पर भी ये एक्सचेंज चलता जा रहा है, एक जंग लीक्स चल रहा है, कुछ और चल रहा है, और एक ईमेल बड़ी ट्वीट और शेयर हो रही है, जो अपेरेंटली किसी ने ICIJ को लिखा कि यार बताओ यार क्या हो रहा है भाई, हमें तो कुछ समझ नहीं आ रही। तो उनका एक जवाब आया था। अब क्योंकि जाहिर है कि हम बहुत ही ज्यादा जिम्मेदार सहाफी हैं, तो हमने कहा कि यार ये तो फोटोशॉप के बादशाह बैठे हुए हैं, हो सकता है फेक है, क्या है। तो मुबशिर भाई ने आज इन्वेस्टिगेटिव ईमेलिंग की है, ICIJ को एक
चिट्ठी लिखी आपने। देखो मैं तो बहुत शर्मिंदा था, जाहिर है कि इतनी बड़ी खबर हमारे पास से गुजर गई और हमें बिल्कुल पता नहीं, कुछ तो उसको तो शर्मिंदगी में मैंने लिखा, मैंने कहा शायद ICIJ को मुझे एक जुमला उसमें ऐड करके बता दे तो मैं अपने नाज़रीन को कहूँ कि ये आपको खबर सिर्फ हम लेकर के आए। तो मैंने उन्हें ईमेल लिखी कि जनाब पाकिस्तान के सबसे बड़े उर्दू अखबार में, एक अंग्रेज़ी रोज़नामे में और पाकिस्तान के सबसे बड़े TV चैनल पर ये सुबह से जो है हेडलाइनें चल रही हैं, लीड्स लगी हुई हैं कि प्राइम मिनिस्टर का नाम जो है गलती से आ गया है और उसके बाद जो है आप लोगों ने जो वजाहत भी गलती तस्लीम की है, हाथ जोड़ के माफ़ी मांगी है कि माफ़ कर दीजिए, हम जो है इंटरनेशनल कंसोर्शियम ऑफ इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट जो है ना हार गए पाकिस्तान के आगे, मतलब खत्म हो हमारे पास तो उनका एक जवाब आया है, शेर खा गया। हाँ, जिसको वुसत साहब आपको पढ़ के सुना जवाब देते मैं उर्दू में बताता हूँ कि जवाब ये है कि ये जो अखबारी रिपोर्टें शाया हुई हैं पाकिस्तानी अखबारात में, ये इंतहाई गलत फहमी फैला रही हैं और उनमें ये दावा किया गया है कि ICIJ ने एक माफ़ी मांगी है और वज़ीर आज़म का नाम डेटा से हटा लिया है। हकीकत ये है कि वज़ीर आज़म का नाम उस डेटा में उनके बच्चों के तवस्सुस से आया है और इसकी तफसील के लिए आप मोसैक फोंसेका लिंक जो उन्होंने लिंक दिया है वो पढ़ के चेक कर सकते हैं। मज़ीद लिखते हैं कि पनामा लीक्स में वज़ीर आज़म का ताल्लुक़ उनके बच्चों के तवस्सुस से है। ये पहले ही वाज़े था और अब हम दोबारा वाज़े कर रहे हैं कि इस बारे में जो खबरें शाया हुई हैं वो गलत फहमियाँ बढ़ा रही हैं। मतलब वाज़े टाइम्स 2 किया हमने। हमने वजाहत की है। और पहले भी वाज़े ही था, यही तो मसला है। अच्छा, इसका एक रिपल इफेक्ट हुआ। क्या रिपल इफेक्ट? वो ये हुआ कि 7 महीने बाद वज़ीर आज़म को ख्याल आया कि मेरी काबीना भी है यार। उन्होंने कहा छोटे आजो सारे हुल करके वो इन्होंने इकट्ठे किए और काबीना का एक तूफ़ानी इजलास शुरू हो गया और जिसके बाद काबीना का एक हैंड आउट आया जिसमें उन्होंने कहा जी अब तो ये जो ज़ाब्ता है हमने कार है, जो टर्म्स ऑफ रेफरेंस है हमने पानामा के कमीशन के लिए, अब वो तब्दील नहीं होगा। अपोजिशन जाए चने बेचे या जो मर्ज़ी करे, हमने इसको चेंज नहीं करना। और उन्होंने कहा कि जो है उन्होंने मंजूरी दे दी कि हमने TORs की मंजूरी दे दी और उन्होंने कहा कि इसमें अब कोई तब्दीली नहीं हो सकती। इसे कहते हैं कि गांव अभी बसा नहीं और चोर पहले से ही आ गए। अभी चीफ जस्टिस ने वो तजवीज़ भी सही तरीके से नहीं पढ़ी, अभी उसका जवाब भी उन्होंने नहीं दिया। उससे पहले उन्होंने कहा नहीं जी TOR में कोई तब्दीली नहीं होगी। मैं तो होंडा ही लेसा क्या बालिग़ाना बना लिया। नहीं लेकिन देखिए वैसे TOR बिल्कुल सही है। मैं भी बिल्कुल इस बात के हक में हूँ कि एहतसाब हो तो मोहम्मद बिन कासिम से शुरू हो। सही बात। हाँ, मैं मतलब मोहिंजोदारो कहने वाला था लेकिन वो हमारी तहजीब का हिस्सा नहीं है। हमारी हिस्ट्री मोहम्मद बिन कासिम से शुरू होती है तो वहां से होना है यार। उससे भी पहले चीफ जस्टिस हैज टू एग्री कि वो कमीशन बना रहे हैं या नहीं। इस मुल्क में ये कह देना कि इस चीज में तब्दीली नहीं होगी, इससे बड़ा तारीखी मजाक आज तक मैंने सुना नहीं है। भाईजान यही नवाज शरीफ थे जो कह रहे थे कि धरने वाले कुछ भी कर लें हम कुछ नहीं करेंगे, धांधली कमीशन बनाना पड़ा उन्हें। ठीक है, उसकी वो एक बात है। और इसके अलावा कि जी हम ये नहीं करेंगे, इसका मतलब है कि अब तो 100% मैं नहीं जानता। तो हम इन खबरों का मतलब भी यही निकालें जब वो कह रहे हैं कि भाई वजीर आजम का नाम निकाल दिया गया है तो वजीर आजम का नाम था ही कब यार उसमें जो निकाल दिया गया। नहीं लेकिन सर इतने बड़े अखबार मतलब इतना बड़ा चैनल यार देखें लेकिन आई मीन इसका एक और रिपल इफेक्ट भी होगा। अब बेशक ये हो सकता है कि हुस्न इत्तेफाक है और मैं मैं क्लेम नहीं करना चाह रहा यहाँ पे, लेकिन अगर आप थोड़ा सा अगर मुआयना करें इन दोनों अखबारों का, अगर आप गिन लें कि हुकूमत की तरफ से कितने इश्तिहार आज के अखबार में तो यार मतलब मैं ज्यादा नहीं कहूंगा, किसी की रोटी पे लात नहीं मारनी चाहिए यार। ये चीजें कितने आए होंगे तुम तो निवाले गिनते हो, तुम बता दो कितने आए होंगे यार। मेरे हिसाब से कोई 8 9 10 12, मुझे तो 14 कह रहे थे तुम। बस देखें थोड़ी सी एग्जैजरेशन होती है। तो 14 इश्तिहारात आज के दोनों अखबारात में शाया हुए हैं। इश्तिहारात
जमा खबरों जो कि वो भी कम इश्तिहार भी होते हैं जो कि साले जाफर लिखते हैं। मतलब जरार मुझे अगर 14 इश्तिहारात मिल जाए मैं कसम उठाने को तैयार हूँ कि पानामा कोई मुल्क नहीं है और वहाँ कोई ऐसी खबर नहीं लीक हो सकती है। और लीक का लफ्ज ऑक्सफोर्ड इंग्लिश डिक्शनरी से मैं मिटा दूंगा अगर मुझे 14 इश्तिहार मिल जाए। और नहीं तो क्या सर, मेरा ख्याल में ज्यादा शरारती हो रहे हैं। फिलहाल एक थोड़ी सी ब्रेक ले लेते हैं और ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक। अच्छा, अब हम बात कर रहे हैं कि ये जो वजाहत है ICIJ की जानिब से, ये अपॉलॉजी नहीं है। इसका ये मतलब नहीं है कि आप पैनामा लीक्स को बिल्कुल ही नजरअंदाज कर दो, इग्नोर कर दो, कह दें कि ये वैलिड नहीं है। ऐसा कुछ नहीं है। ये रिकॉर्ड की दुरुस्तगी है, ये माफी नहीं है। ये माफी नहीं है, बिल्कुल सीधी सीधी बात है। अब जाहिर है कि जब ऐसा हुआ तो PMLN के जो मुखालफीन हैं वो तो बड़े मतलब जज्बाती हो गए ना। जाहिर है कि PTI है जो मेन ऑपोजिशन है। तो अब हम बैठे हैं यहाँ पे, हम क्या कर रहे हैं? हम बेसिकली कनेक्ट द डॉट्स कर रहे हैं ना। कैबिनेट मीटिंग के साथ कनेक्ट कर लिया, इश्तिहारात के साथ कनेक्ट कर लिया, हेडलाइन को ये अखबार की स्टोरी को हेडलाइंस के साथ कनेक्ट कर लिया, वगैरह वगैरह वगैरह। ये फिर भी आप कह सकते हैं कि कनेक्ट द डॉट्स करने का सही तरीका है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कनेक्ट द डॉट्स करने का गलत तरीका, ठीक है? और वो ये है कि आज PTI ऑफिशियल की ट्विटर पेज पर, क्योंकि PTI वाले कह रहे थे कि यार ये जो साजिश है ना, ये वाज़ेह साजिश, जंग ग्रुप और हुकूमत का जो कट जोड़ है, इसको हमने एक्सपोज करना है, ठीक है ना? ये बस क्लियर कर दो, लोगों के सामने ले आओ। तो उनको एक तस्वीर मिल गई, आप ये तस्वीर देखें। इसमें नवाज शरीफ साहब बैठे हुए हैं, ख्वाजा आसिफ बैठे हुए हैं, और उनके साथ नजम सेठी और नजम सेठी की भी बैठी हुई हैं, और दोनों जाहिर है कि जियो के साथ लिंक्ड है। तो ये क्लियर एविडेंस है कल्यूजन का। और अगर आप इसकी टेक्स्ट पढ़े तो उसमें लिखा हुआ है कि स्पॉट द जियो जर्नलिस्ट इन PMLN इंटरनल मीटिंग्स, कनेक्ट द डॉट्स। सही बात। लेकिन फिर अगर आप थोड़ा सा गौर से देखें तो बड़ी अजीब बात है कि इसमें मरहूम अब्दुल्ला हुसैन साहब भी हैं, हाँ, मरहूम इंतजार हुसैन साहब भी हैं जी, और अमजद इस्लाम अमजद भी हैं। कल के इजलास यानी उनको सर एग्जैक्टली, सर देखिए खबर तो आ जाइए ना, तो मतलब ये रीसेंट इजलास ही है, यानी तो उनको गैबी इमदाद भी मैसर थी, हो सकता है। और ये मतलब दिखाया जा रहा है कि ये एक इंटरनल मीटिंग है PMLN की। तो मैंने भी कहा कि यार ये थोड़ा अजीब है कि इस तरह के लोग शिरकत करें। अब्दुल्ला हुसैन और इंतजार हुसैन PMLN की एग्जीक्यूटिव कमेटी में, समझ नहीं आ रही। तो आपने इन्वेस्टिगेटिव ईमेल की, मैंने भी बड़ी इन्वेस्टिगेटिव गूगलिंग की, पूरे कोई 1.5-2 मिनट लगे मुझे इस काम में। सीरियसली? हाँ कसम से यार, हाथ हिला लिया आज, सर हाथ हिला लिया मैंने आज। तो इस पिक्चर को लिया, इसको रिवर्स सर्च मारी और पता लगा कि ये तस्वीर असल में 3 साल पुरानी है। और जब लाहौर में पाक टी हाउस 13 साल बंद होने के बाद जब दोबारा री इनॉग्रेट हुआ था, तो वहां पर एक दावत हुई थी और वहां पर ये सब लोग वहां। इतनी पुरानी साजिश, इतनी पुरानी साजिश है सर। अब ये सोचे कितनी गहरी सोच होती है, इतनी देर पहले उनको पता था कि ये होने वाला है और इसको कैसे काउंटर करें। तो ये होता है अनफॉर्चुनेटली जब आप थोड़ी जल्दबाजी से काम करें। और जैसे कहा नहीं जाता कि जब इस तरह के दोस्त हैं तो आपको दुश्मनों की क्या जरूरत है। तो मेरे ख्याल PMLN को कम से कम एक चैन का सांस ये ले सकते हैं कि अगर इस तरह के दुश्मन है तो आपको दोस्तों की भी जरूरत नहीं पड़ती। बट हम इन दोनों चीजों में बराबरी नहीं ढूंढ रहे। दिस वाज जस्ट अ फनी मिस्टेक ऑन द पार्ट ऑफ द PTI। अब वापस आते हैं हम नून लीग की तरफ। तो 7 माह बाद अभी आपको सब्र नहीं आया? सब्र नहीं आया सर, और 3-4 मिनट बाकी हैं, तो किसी तरह तो टाइम भरना है ना। और शेर व शायरी मुझे आती नहीं है तो मैं और क्या कह सकता हूँ। 7 माह बाद, इससे पहले के नून लीग की हिस्ट्री पे शुरू हो जाए, इससे पहले कि ऐसा कुछ हो जाए तो मैंने कहा तो 7 माह बाद कैबिनेट मीटिंग हुई है यार। असूलन कितनी टाइम के बाद कैबिनेट? 1.5 साल बाद होनी चाहिए। जल्दी हो गई। कॉन्स्टिट्यूशन में वो जो है होनी तो हर हफ्ते चाहिए और हर हफ्ते ही हुआ करती है। बुध का रोज़ मुख्तस है, लेकिन जाहिर है वो एक ही बुध को हो सकती है ना। तो वो बुध जो है वो 7 महीने के बाद आई है। और वो भी किस लिए आई कि भाई 7 महीने से कोई, जब साफ़ी पूछते भी थे, उन्होंने कहा जी मियाँ साहब की लोड़ है जी। वो मतलब वो मिल लेते हैं जब उनको मिलना होता है वज़ीर आज़म में। यही शिकायत पार्लियामेंट को भी वज़ीर आज़म से है कि आते नहीं हैं। तो वो कहते हैं यार मतलब हम यार, लेकिन शुक्र अदा करना चाहिए कि 7 महीने बाद ही सही वफाकी काबीना का इजलास हो गया। कभी आपने गौर किया है कि पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा सूबा है पंजाब, उसमें आखिरी दफ़ा काबीना का इजलास कब हुआ होगा? चलें इसको छोड़ दें। किसी से भी ये पूछ लें
کہ اس کیبنٹ میں منسٹر کتنے ہیں اور مشیر کتنے ہیں. چلیے تو نواز شریف کو خود نہیں پتا ہوگا, تو ملتے ہی کم. اچھا وہ کریں گے جی, ایک تو میاں صاحب چھوٹے میاں صاحب ہیں اور رانا ثناء اللہ ہیں سر, اور اللہ آپ کا بھلا کرے وہ فلانے چودھری فلانے چودھری بھی ہیں, اور اس کے بعد کہنے لگے اس کے بعد کیا ضرورت ہے, یہی لوگ جو ہیں وہ تو ہیں. تو پنجاب میں اس سے بھی زیادہ برا ہے. خیر سندھ میں بھی کوئی ایسا وہ نہیں لیکن چلے وزیر اعلیٰ نے کافی وزارتیں اپنے پاس رکھی ہوئی ہیں. جی ٹھیک ہے, اب جتنا ان لوگوں نے خوشی منائی ہے اس نان خبر پر, یہ جو پیناما لیکس والی ہے, اس سے بھی آپ کو پینک نہیں نظر آتا ہے یار, کیونکہ ان کی تو ڈے 1 کی ہینڈلنگ سے مجھے صرف اور صرف پینک نظر آ رہا ہے. حالانکہ پاکستان میں اس طرح کے اسکیم کا سامنے آنا یا اس طرح کی کسی بھی چیز کا سامنے آنا کوئی نئی بات نہیں ہے, لیکن میں تو اتنی پینک کیوں ہے؟ میں تو سلوٹ پیش کرتا ہوں جنگ اور نیوز والوں کو کہ انہوں نے کہا کہ سکوپ ہے بھائی, یہ اس سے بڑا. اور سکوپ تو تھا, سکوپ تو ہے, سکوپ تو ہے. وہ کیا ہے؟ سکوپ یہ ہے کہ یہ خبر صرف ان کے پاس ہے. اور سکوپ کیا ہوتا ہے؟ نہیں ویسے پتہ یہ بھی نہیں ہے, پتہ یہ خبر تو ICIJ نے خود ہی ڈال دی تھی, اس میں سے خبر نکالنا یہ صرف ان کا فن ہے. And this is a skill. This is a skill. This is height of professionalism. Sir, height of professionalism. آپ سب نے اخباروں میں کام کیا, آپ کو پتہ ہے کبھی کبھی یار بندے کو بڑا مسئلہ ہوتا ہے یار فرنٹ پیج کی خبر ہی نہیں ہے, تو یار یہ ہوتی ہے اسی لیے تو سب سے بڑا یہ ہوتی ہے پریکٹیکل جرنلزم. یہ نہیں جو ہمارے یہاں بیٹھ کے ہوائی فائر کر رہے ہوتے ہیں. صحیح بات ہے, کوئی انویسٹیگیٹ یہ صحیح صحافت ہے یار, کنیکٹ دی ڈاٹس یار. ویسے ڈاؤن والوں کو یہ حق بھی پہنچتا ہے کہ اس طرح کی جلی کٹی سنائیں, اس لیے کہ ان بیچاروں کو نمبر 1 تو کبھی بننا نہیں. وہ سر ایک اور بات ہے, اب یار کم آن یار, اب ایسی بات تو نہ کریں نا یار. ہم ویسے 3 ہیں تو اسے نمبر 1 تو دیکھو یہاں پہ کیا ہوا کہ آپ نے بچپن میں وہ کنیکٹ دی ڈاٹس تو کھیلی ہوگی نا, 1 2 3 4, پتہ آپ کے بچپن میں تھی کنیکٹ دی ڈاٹس. تمہارا کیا خیال ہے پین ایجاد نہیں ہوا؟ اگر آپ بہت جلدی کریں تو کبھی کبھی آپ چڑیا بنا رہے ہوتے ہیں وہ شیر بن جاتی ہے. گھوڑے پہ سواری ہوتی تھی, گھوڑے پہ سواری ہوتی تھی. چلے گھوڑے کو نا سائیکل کے وہ ٹائر لگا کے بیٹھ کے جاتے تھے, وہ 70 میں ہوا تھا. چلے اینی وے, ہاں اچھا. لیکن ایک بات ضرور کہ ہم دونوں نے ریڈ بل پی ہوئی ہے, لگ رہا ہے کہ ریڈ بل اس میں یہی تو ہوتا ہے یار. چلے ریڈ بل, شکر ہے آپ نے بل کہہ دیا. یہ وزیر اعظم نے کابینہ کے اجلاس میں یہ بھی کہا ہے, مختصر خطاب کے بالکل, انہوں نے کہا ہے کہ بعض سیاستدان محض اقتدار کی ہوس میں ملک میں ترقیاتی عمل کو روکنا چاہتے ہیں جس میں وہ کامیاب نہیں ہوں گے. پہلی دفعہ کسی وزیر اعظم نے ایسی بات کی, آج تک کسی نے. انہوں نے وفاقی وزراء سے کہا کہ وہ اپنی وزارتوں کی کارکردگی کو بہتر بنانے اور عوامی خدمت کے لیے اپنی توانائیاں صرف کرتے ہیں. یار یہ تو ریولوشنری بات ہو گئی, سیریسلی, مطلب اتنا بڑا ریولوشن یہ تو نہیں کہہ دیا شاید کہ ملک کبھی بہت نازک موڑ پر ہے, کیونکہ یہ بھی بات وہ انڈرسٹوڈ ہے, وہ بٹوین دی لائنز ہے. وہ عمران خان صاحب کی لائن ہے, اس کے لیے ڈاٹس کنیکٹ کرنے کی ضرورت نہیں موڑ پہ ہے وہ جو ہے نا. اچھا, فیصلہ کن راؤنڈ اباؤٹ. ہاں ٹھیک ہے, آپ پہلے نیوز اپڈیٹس دیکھ لیجئے, اس کے بعد واپس اللہ کے واسطے اس ٹاپک پہ مت آئیں. نہیں بس یہ ختم ہو گیا. ہم فلم مالک کے بارے میں بات کریں گے اور کبیر خان جو پاکستان آئے ہوئے ہیں ہمارے ساتھ رہے گا. تمہارا موت کوئی غلط فہمی ہوئی ہے تمہیں؟ کیا بات ہے, میں تو تمہیں جانتا بھی نہیں ہوں. میں نے تو ساری زندگی عوام کی خدمت کی, اس کو تو سائڈ پہ کر. آؤ بیٹھو, بات کرتے ہیں. کوئی غلط فہمی ہوئی, آؤ بیٹھو. اب موت سے بہت ڈر لگ رہا ہے. خدا حافظ. You are the best, huh? Sir? ہمارا لاش کو ہمارا اپنا وطن میں دفناؤ, یہ ہماری خواہش ہے. جی ویلکم بیک. اور یہ جو سین ہے یہ فلم مالک کا وہ سین ہے جس کے اوپر غدر مچا ہوا ہے ہر طرف کے. جناب یہ فلم میں یہ دکھایا گیا ہے کہ ایک چیف منسٹر کے محافظ نے خود اسے گولی ماری. کچھ لوگ اس کا پیرل ڈرا کر رہے ہیں سلمان تاثیر مرڈر کیس کے ساتھ. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ اس سے جمہوریت کی تضحیق ہوئی ہے کیونکہ جو محافظ ہیں یہ دراصل SSG کے ایک ریٹائرڈ کمانڈو ہیں اور ایک پرائیویٹ سیکیورٹی ایجنسی چلا رہے ہیں. کافی کچھ ہوا.
کل سندھ گورنمنٹ نے ایک نوٹیفیکیشن ایشو کیا جس میں اس فلم کو پہلے بین کیا, 4 گھنٹے بعد وہ ریورٹ ہو گیا, اور آج وزارت جو انفارمیشن ہے, اطلاعات اور کلچر, انہوں نے ایک نوٹیفیکیشن ایشو کیا جس سے پورے پاکستان میں اس فلم پر پابندی لگا دی گئی. بہت دنوں سے, جب سے فلم ریلیز ہوئی ہے 3 ہفتے ہو گئے, ریویوز ویسے خاصے برے تھے, لیکن سوشل میڈیا پہ ایک بحث شروع ہو گئی کہ یہ فلم جو ہے یہ ایک خاص نظریے کی عکاسی تو نہیں کرتی. اس کے فار میں بھی, اگینسٹ میں بھی کافی چیزیں آئیں. کسی فلم کو بین کر دینے کے تو حق میں ظاہر ہے ہم میں سے کوئی بھی نہیں ہے. بین سے کیا جانا چاہیے تھا بری پروڈکشن کی بنیاد پہ, کہانی کی بنیاد پہ. ایک بات ہم واضح کر لیں کہ ہم نے کلپس دیکھی ہیں, ہم نے فلم نہیں دیکھی. بالکل ٹھیک ہے, تو ہم اتھارٹی کے ساتھ نہیں کہہ سکتے کہ اس میں اتنا وہ ہیٹ فلڈ کانٹینٹ ہے, کیونکہ اس میں یہ بھی بات کی ہے کہ ایتھنک اسٹیریوٹائپنگ بہت ہے, اور یہ سب سنی سنائی باتیں ہیں, ہم نے خود نہیں دیکھی. ہم منصوبہ تو بنا رہے تھے کہ ہم جائیں گے ساتھ, آؤٹنگ ہو جائے گی, تھوڑا پاپ کارن بھی کھا لیں گے, تو فلم دیکھ لیں گے, اور پھر اس بنیاد پر ہم اب تو بین ہو گئی, اب تو بین ہو گئی. یہ بالکل ہمارے خلاف ہمیشہ ایسے ہی ہو رہا ہوتا ہے. بین ہونے کے بعد اب ہٹ ہو جائے گی, بین ہونے کے بعد ہٹ ہو جائے گی, کیسے کمائیں گے وہ نہیں پتا. لیکن اس میں یہ بھی باتیں کی گئی ہیں کہ اسٹیریوٹائپ کیا گیا ہے کہ اگر سندھی دکھایا گیا ہے تو وہ پھر یا تو وڈیرا ہے یا تو عیاش ہے, مطلب پٹھان ہے تو ٹیررسٹ ہے, یو نو اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. لیکن اگین یہ سنی سنائی بات. ڈائریکٹر کا یہ کہنا ہے کہ جی کسی کو تو دکھانا تھا, اگر میں پنجابی کو دکھاتا تو آپ کہتے جی پنجابی کے خلاف ہے, اگر پختون دکھاتا تو. دیکھو یہ چیزیں تو عام سطح پہ چلتی رہیں گی. میرا می لارڈ ایک لیگل مقدمہ ہے, چھوٹا بتائیے کہ یہ فلم اگر اتنی ہی نفرت آمیز اور متنازع اس پہ کہانی پہ وہ تھی, نربھر کر رہی تھی, تو پھر سینسر بورڈ نے اسے کلیئر کیوں کیا؟ دیکھ کے ہی کیا ہوگا نا. اور پھر کس بنیاد پہ سینسر بورڈ نے وہ سرٹیفکیٹ واپس کر لیا؟ سینسر بورڈ اس ملک میں کتنے ہیں؟ 18ویں ترمیم سے پہلے ایک فلم سینسر بورڈ ہوتا تھا فیڈرل. بالکل ٹھیک ہے. جب 18ویں ترمیم ہوئی تو تھیریٹیکلی 4 سینسر بورڈ ہونے چاہیے تھے صوبوں کے. پریکٹیکل صورتحال یہ ہے کہ سب سے پہلے سندھ کا صوبائی سینسر بورڈ بنا, اس کے بعد پنجاب کا بنا, خیبر پختونخوا کا اب تک نہیں ہے, اور بلوچستان کا بھی نہیں ہے. جب سینسر بورڈ آپ نے صوبوں کو دے دیے تو پھر وفاقی سینسر بورڈ کی جورسڈکشن میں ایسے کیوں آ گیا کہ انہوں نے کہا جی پورے ملک میں بین ہے؟ دیکھیں وزارت تعلیم جو ہے اسلام آباد میں, وفاقی وزارت تعلیم, اس کا دائرہ کار ہے کیپٹل ٹیریٹری, واضح ہے. اسی طریقے سے جو فیڈرل سینسر بورڈ ہے اس کا دائرہ بھی قاعدے سے کینٹونمنٹس اور کیپٹل ٹیریٹری ہونا چاہیے. وہ کس بنیاد پہ پورے ملک میں ایک فلم کو بین کر سکتا ہے؟ اور اگر بین کر سکتا ہے تو یہ اتنا خرچہ کرنے کی کیا ضرورت ہے کہ سندھ میں اور پنجاب میں سینسر بورڈ وغیرہ. تو اس بنیاد پہ ایک ٹسل چل رہی ہے اختیارات کی. یہ بات واضح ہی نہیں ہے کہ وفاقی سینسر بورڈ کے پاس اختیارات کیا ہیں. وہ یہ کہتے ہیں جی فورن کانٹینٹ جو بھی آئے گا ہم اس کو سینسر کریں گے, لیکن حکومت سندھ جو ہے وہ کہتی ہے کہ جو بھی ہے ہمیں اپنے صوبے کی فکر ہے, ہم اپنے صوبے میں دکھائیں گے. اب مسئلہ یہ ہے کہ سندھ حکومت نے کل اس فلم کو بین کیا, 3 یا 4 گھنٹے بعد وہ بین واپس لے لیا. ہمیں اب تک پتہ نہیں ہے کہ وہ بین کیوں واپس لیا گیا. ہمیں اب تک پتہ نہیں ہے کہ جن سینز پہ اعتراض کیا تھا حکومت سندھ کی طرف سے وہ کاٹے بھی گئے یا نہیں کاٹے. اچھا, یہ سننے میں یہ بھی آیا ہے کہ کچھ سینز پر اعتراضات تھے, جیسے میں خیال اس سین پر, اور پروڈیوسر نے یہ اشور کیا تھا کہ جی اس سین کو ہم یا تو چینج کر دیں گے یا تو ری شوٹ کر دیں گے, ایڈٹ کر دیں گے, جو بھی کر دیں گے. لیکن اکارڈنگ ٹو سم سورسز ایسا نہیں ہوا, اور وہ جو ان اپرووڈ ورژن تھی وہی ایئر ہو گئی. اب دوبارہ سوال اٹھتا ہے کہ کیا آپ پھر اتنے ہفتوں تک سو رہے تھے؟ کیونکہ یہ کوئی کل تو نہیں لگی نا مووی, یا پرسوں نہیں لگی, اس کو کم از کم میرے خیال 1-2 ہفتے تو ہو گئے ہیں. تو ایک تو فیڈرل لیول پہ کنفیوژن ہے, ہاں ٹھیک ہے, ایک سندھ کے لیول پر بھی کنفیوژن ہے, اور سندھ سینسر بورڈ کے اندر بھی گروپنگ ہے. اور میرا خیال ہے کہ اس گروپنگ کی وجہ سے نا یہ چیز سلپ تھرو. اور اب میں آؤں گا سپانسرز کی طرف. میں ایک پہلے تھوڑی سی, چلیں آپ پہلے بات کریں. میں سپانسرز کی طرف آؤں گا. آپ بات کر لیں پہلے. نہیں آپ کر لیں پھر, تاکہ صرف ان کے جو جنہوں نے فلم بنائی ہے ان کے, لیکن آپ پہلے. ہاں تو انہی کے بارے میں. اچھا, عاشر عظیم
ظاہر ڈرامہ جو انہوں نے دھواں میں کام کیا تھا پاکستان کی ٹی وی کی تاریخ کا ایک بہت زبردست ڈرامہ تھا. عاشر عظیم اس فلم کے ڈائریکٹر ہیں نا؟ مالک ڈائریکٹر ہیں, اور کہا یہ جا رہا ہے کہ اس کو آئی ایس پی آر نے لاجسٹکس پرووائڈ کی تھی, یعنی جو ہیلی کاپٹرز اڑتے دیکھے, جو ٹینک اس میں چلتے دیکھے, وہ آئی ایس پی آر نے پرووائڈ کیے تھے. اس سے زیادہ آئی ایس پی آر نے اس کی فنڈنگ کی, اس کی اسکرپٹ کو دیکھا, اس بارے میں کوئی کنفرمیشن نہیں ہے ہمارے پاس, اور نہ ہی کوئی ایسی ہمارے پاس ثبوت ہے کہ ہم یہ کہہ سکیں. اس میں بھی اگر سنجھ صاحب اس پہ بات کر رہے ہیں, آپ عاشر عظیم کی بات کریں گے, لیکن اگر پہلے میں ایک چیز کی وضاحت کر دوں کہ جہاں تک لاجسٹیکل سپورٹ کی بات ہے تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے, کیونکہ جب وار آپ کو پتہ ہی آئی تھی تو بڑے لوگوں نے کہا تھا کہ فوج کا کیا کام ہے, اس پہ کیا کام ہے کہ فلم میکنگ میں. یہ پوری دنیا میں ہوتا ہے, ٹھیک ہے. میں آپ کو ایک مثال دے دیتا ہوں ہالی ووڈ کی. ٹاپ گن, بلیک ہاک ڈاؤن, ٹرانسفارمرز 2 میں پینٹاگون کی فیسیلیٹیشن, زیرو ڈارک 30 اور آرگو میں سی آئی اے کی اسپانسرشپ تھی. اچھا, پینٹاگون کی فنڈنگ کیوں ہوتی ہے؟ کیونکہ اگر آپ نارملی ایک ٹینک یا ایک ہیلی کاپٹر کو کرائے پہ لوگے ایک فلم کے لیے, آپ کو کرو بھی چاہیے, آپ کو سپورٹ چاہیے, فیول چاہیے, تو اٹ کین گو انٹو ٹینز آف تھاؤزنڈز آف ڈالرز. لیکن کیا اسکرپٹ آئی ایس پی آر آ رہا ہوں نا, تو اگر آپ ان کے تعاون سے کام کریں تو آپ کو پھر سبسیڈائز ریٹ ملتی ہے, لیکن آن کنڈیشنز. کنڈیشن یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جی ہم ایک تھوڑا سا ایک بندہ آپ دیں گے, وہ تھوڑا آپ کی اسکرپٹ کو بھی دیکھے گا کہ کہیں ہمارا نیگیٹو امیج تو نہیں آ رہا. سو دس از اے پارٹ آف امیج. اور وہ زیادہ تر موویز جو ہیں وہ اینیمیز, مطلب ایسے جو وارز دکھاتے ہیں فورن اینیمیز, مطلب دیکھیں ان فلمز میں ان کے اوپر ڈگری آف اسکرپٹ اپروول ہوتی ہے, اینڈ ظاہر ہے کہ وہ فلم کے اندر پروپیگنڈا ڈالیں گے, لیکن اس کا مطلب نہیں ہے کہ پروپیگنڈا کے اندر فلم. اس فلم میں فوج کے لیے تو کچھ نہیں کہا گیا, سارا گند جو ہے وہ تو سیاستدانوں پہ ڈالا گیا ہے نا. تو سوال اس میں یہی, انیمی آف دا کنٹری تو سر سوال اس میں یہ اٹھتا ہے, جیسے ابھی مبشر نے کہا کہ یہ ہمیں نہیں پتا کہ جی لاجسٹیکل سپورٹ آپ نے دی ہے, کیا اسکرپٹ اپروول ٹائٹل پہ جو نام آ رہے ہیں وہ فوجی فرٹیلائزر کمپنی کا, FM89 کا, عسکری بینک کا, PSO کا, FM89.4, ہاں FM89.4 عسکری بینک, PSO اور PTV کا نام آ رہا ہے بھائی. وہ تو سر اگین ناٹ اے بگ سرپرائز, بالکل ٹھیک ہے. اب دس از اگین ناٹ واٹ یو کال اے اسموکنگ گن, اس کو ہم کسی بھی طور کے ثبوت پہ نہیں لے سکتے. سوال ہم اٹھا سکتے ہیں, سوال یہ ہے FFC والوں کا فون آیا تھا جس میں انہوں نے کہا کہ ہمیں نہیں پتا کہ ہمارا اسپانسرز میں نام کس نے ڈالا ہے, تو اٹ از بیکمنگ اے مور آف اے اسموکنگ گن کہ اس کے پیسے کہاں سے آئے. یہ دوسروں کے ناموں پہ آف شور کمپنی تو نہیں کھولی؟ ہو سکتا ہے کوئی بھی. سر نہ کریں, اس کی لیڈ لگ جائے گی. 9 مئی کو یہ ICIJ اپنی باقی ڈیٹا بھی ریلیز کر رہے ہیں, آپ سرچ کر سکتے ہیں, اس میں آپ چیک کر سکتے ہیں. چلے فی الحال لیتے ہیں ایک بریک, اور پھر تھوڑی جب ہم واپس آئیں گے تو بتائیں گے کہ عاشر عظیم جو ہیں ان کے بارے میں بھی بہت کچھ کہا جا رہا ہے, تو ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. اور عاشر عظیم کے بارے میں ظاہر ہے ہم جانتے ہیں, جب انہوں نے ڈرامہ دھواں بنایا تھا تو وہ گورنمنٹ آفیسر تھے اور آگے بھی, اور یہ کہا گیا ان کا بڑا ایگزامپلری کیریئر ہے. مالک جو فلم ہے اس میں بھی یہ کہا گیا کہ کرپشن کے خلاف جو ان کے اندر جذبات تھے ان کو انہوں نے عملی جامہ یا پاجامہ جو بھی آپ کہہ لیں پہنایا. تو ہمارے پاس ایک ڈاکیومنٹ آیا جو آفیشلی ابھی گورنمنٹ نے ریلیز کیا ہے کہ جناب ان کو خود کرپشن, جب یہ BPS یعنی گریڈ 19 کے آفیسر تھے کراچی کسٹمز میں, تو ان کو کرپشن کے الزام میں ان کے خلاف نوٹیفیکیشن یہ جاری کیا گیا 30/7/2015 کو, یعنی 30 جولائی کو, اور اس 5 اپریل کو ان کو کمپلسری ریٹائرمنٹ کا نوٹس دیا گیا, یعنی اسی ماہ. تو تھوڑا سا یہ میں نے ظاہر گورنمنٹ سے کہا کہ کیا اس کے اندر کیا موٹیویشن ہو سکتی ہے, کیا شوڈ بی ٹرسٹ, تو انہوں نے کہا کہ جی یہ آفیشیل ڈاکیومنٹ ہے, آپ خود دیکھ لیں. تو ایک شخص جنہوں نے کرپشن کے خلاف فلم بنائی, اگر وہ خود کمپلسری ریٹائر ہوئے ہیں کرپشن سے, تو یقیناً ان الزامات کو بھی دینا. ملازم سرکاری عہدے پہ رہتے ہوئے فلم بنا سکتا ہے. I have no idea. حالانکہ میں خیال سرکاری ملازم سرکاری عہدے پہ رہتے ہوئے میں نے ٹاک شو ہوسٹ کرتے ہوئے تو دیکھی. ہاں, لیکن سیلفی کھینچ سکتے ہیں, یا اپنے کیمرے سے بنا سکتے ہیں. ایسے بہت سے کالم نگار ہیں جو ایسے جو گورنمنٹ اگر آفس ہم مختصر انداز میں اب مالک کو تھوڑا سم اپ کریں, دوسرے موضوع کی طرف, آخری موضوع کی طرف بھی جانا ہے.
تو اب دیکھیں اصولاً میں بین کے حق میں نہیں ہوں، ایسا ہونا آپ آزادی اظہار کے چیمپئن ہیں، قائم علی شاہ کی طرح، کوشش ہوتی ہے، حالانکہ کبھی کبھی بہت دل چاہتا ہے کہ کچھ لوگوں کو بین کر دے بندہ، لیکن اصولاً ایسے نہیں کرنا چاہیے. آپ کی بات نہیں کر رہا، آپ کی بات نہیں کر رہا، لیکن اگر آپ نے کرنا ہی تھا تو یار پہلے کر دیتے. اگر اتنی ہی کوئی آبجیکشنیبل بات تھی اس کے اندر تو پھر استادی کہاں سے آتی اگر پہلے کر دیتے. سو اگین نا یار، ٹو لٹل ٹو لیٹ. جہاں پر آپ کو ایک اسکیلپل استعمال کرنا تھا آپ نے ہتھوڑے کا استعمال کیا. ہمیشہ ہم یہی، لیکن وہ اینڈ میں وہی ہوتا ہے نا، میرا بابا اوپر ہونا چاہیے. اچھا ایک اور فلم جو ہے وہ بری طرح فلاپ ہو گئی تھی. اچھا یہ بھی فلاپ ہو رہی تھی، ہاں یہ بھی فلاپ ہو رہی تھی، اس کو نئی زندگی مل گئی. بری طرح فلاپ ہو گئی تھی، پاکستان میں نہیں انڈیا میں بھی فلاپ ہو گئی تھی. کل اسے دوبارہ کر دیا گیا. اچھا وہ کیسے؟ وہ ٹھیک ہے، وہ فینٹم کے جو کبیر خان صاحب ہیں تشریف لائے ہوئے تھے، بجرنگی بھائی جان بھی حالانکہ انہوں نے بنائی تھی، اس کی تو بہت واہ واہ ہوئی تھی، لیکن فینٹم میں گالیاں پڑ گئی تھیں. تو وہ آئے تھے کسی کانفرنس میں حصہ لینے جا رہے تھے، وہ کراچی سے لاہور، اور وہاں سے کراچی سے لاہور جا رہے تھے. تو اچانک 4-5 لوگوں کو پتہ چل گیا کہ وہ تو جا رہے ہیں فلانی فلائٹ سے. تو وہ وہاں پہنچ گئے، انہوں نے جوتے ووتے بھی دکھائے اسکرین پر اور نعرے بھی لگائے، اور خلبوشن کھڑبندرا جو بھی تھا را کے خلاف بھی مووی بنا، یہ ہے وہ ہے. تو چلیں ٹھیک ہے. اب شیو سینا جب وہاں کرکٹ بورڈ بامبے کے عمارت پہ اٹیک کر سکتی ہے شہریار خان کو روکنے کے لیے، بجرنگ دل آرٹسٹوں کو روک سکتی ہے، پیچھے پیچھے کھود سکتی ہے، گھیراؤ کر سکتی ہے، تو ہم کسی سے کوئی کم تھوڑی ہیں. ہمیں ان کا جواب اسی طرح دینا چاہیے کہ مہمان آئے ہیں. اچھا ہم ان کی بھی مذمت کرتے ہیں بجرنگ دل والوں کی کہ وہ دیکھے پاکستانی وہاں جاتے تو کیسا کرتے ہیں. مذمت کرنے کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ ہم بھی ظاہر ہے جوتا دکھانا ایک ایکسپریشن تو ہے نا. میں بھی تقریباً یہی کہوں گا کہ اس کا یہ ظاہر ہے کہ ہمیں مذمت کرنی چاہیے، کیونکہ ہم مشہور ہیں اپنی مہمان نوازی کے لیے، اور ہم ہمیشہ یہی کہتے ہیں کہ جی دیکھیں جب بھارت سے کوئی یہاں پاکستان آتا ہے تو ہم وہ سلوک نہیں کرتے جو شیو سینا کرتے ہیں. آخری کلکرنی کو جب کالا سپرے کیا گیا تھا تو ہم ظاہر کہہ رہے تھے کہ جی بھارت کے منہ پہ کالک مل دی شیو سینا اگین. تو اب اس سے کیا پاکستان کا امیج کیا بہتر ہوا؟ تھوڑا پرسپیکٹو کہ وہاں پر یہ ایک آرگنائزڈ مہم چلتی ہے فار پولیٹیکل ریزنز، ٹھیک ہے، شیو سینا، بجرنگ دل وغیرہ وغیرہ وغیرہ. یہ پھر بھی ایک آئسولیٹڈ انسیڈنٹ تھا. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم اگنور کریں. ایفرٹ تو آرگنائزڈ ہی ہے. نہیں سر، ایفرٹ آرگنائز ہوگا، آرگنائز ہوتا نا تو اس سے زیادہ بھی آرگنائز ہو سکتا تھا. کیا ہو سکتا تھا؟ اچھا 10 لوگوں کی جگہ 50 لوگ آپ لا سکتے، کوئی مسئلہ نہیں. بات یہی کہہ رہا ہوں. لک پوائنٹ از کہ بالکل آپ مذمت کریں، لیکن آپ بالکل ماتم بھی نہ کریں کہ یار دیکھیں ہم بالکل وہی ہو گئے ہیں. تھوڑا ہم پرسپیکٹیو میں اس کو بھی دیکھیں. اٹ از اسٹل این آئسولیٹڈ انسیڈنٹ. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ پوری پولیٹیکل پارٹی کی بیکنگ تھی. میں اپنے جذباتی اسٹیٹمنٹ کو 44.5% سلیش کر لیتا ہوں. بہت ہے یار، میں تو اتنی بھی میری امید نہیں رکھی تھی. میں نے کہا 20% خوشی میں آپ پروگرام تو 20% ماننے کے لیے اسی خوشی میں پروگرام اب سر آپ کلوز کر دیں. آپ دونوں یہ ڈیسائیڈ کرتے رہے، میں پروگرام کلوز کر دیتا ہوں. کل پھر ہم اسی وقت ملیں گے. اجازت دیجیے، نئی لیگ اللہ کے حافظ. ساتھ.